لہذا اللہ نے بچے کے دنیا میں آتے ہی اس پر نماز واجب نہیں کی, دنیا میں آتے ہی روزہ واجب نہیں کیا, دنیا میں آتے ہی اس پر دیگر امور شرعیہ واجب نہیں کیے. کا انتظار کرو جب بچہ 15 برس کا ہو جائے, بچی 9 برس کی ہو جائے, تب اس پر نماز بھی واجب ہوگی, روزہ بھی واجب ہوگا. کیوں؟ کہ اس لیے کہ بچوں کے پاس عقل آتی ہے 15 برس میں. بچیوں کے پاس عقل آتی ہے 9 برس میں. دین چونکہ دین عقل ہے,
بعد ذہن میں بیٹھ جاتی ہے, وہ بیٹھ جاتی ہے. یاد رکھنا محبت اہل بیت وہ عبادت ہے جس میں لا شریک بھی شریک ہے. جب حدیث کی صاحب پڑھیں گے تو اس میں ایک موقع آئے گا جہاں اللہ